बॉर्डर ट्रेड यूनियन हम सफ़र गुड्स ट्रांसपोर्ट के कारोबारी हजरात, मकरान चेंबर ऑफ कॉमर्स के सदर हाजी अब्दुल गफ़ार और फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री FPCCI के एग्जीक्यूटिव मेंबर हाजी इमाम हुसैन ने ग्वादर प्रेस क्लब में एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद हुकूमत पाकिस्तान और मुतल्लिका इदारों की तवज्जो कारोबारी तबके को दरपेश संगीन मसाइल की जानिब मबजूल कराना था। रहनुमाओं ने कहा कि हम कारोबारी तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, हुकूमत को बाकायदगी से टैक्स अदा करते हैं और मुल्क की मईशत के इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं। ताहम एक बाअसर शख्स हमें धमकियां दे रहा है और भत्ता तलब है कर रहा है, जिसे किसी सूरत कबूल नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि कारोबार करना हमारा आईनी और कानूनी हक है। किसी को भी बदमाशी या दबाव के ज़रिए हमारे काम में रुकावट डालने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। मज़कूरा शख्स ने हमारा गेट बंद कर रखा है और ये सिलसिला आज का नहीं बल्कि गुज़िश्ता 4 माह से जारी है। जब हमने इस मामले पर बात की तो हमें फ़ोन पर धमकियां दी गईं, हत्ता कि मेरे मरहूम वालिद के बारे में भी नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए। रहनुमाओं ने मज़ीद कहा कि हम गुंडागर्दी के ज़रिए मसाइल हल करने के कायल नहीं, हम किसी के दुश्मन नहीं बनना चाहते, मगर अगर कोई हमें दुश्मन समझता है तो ये इसकी गलत फहमी है। आप माजी में यूनियन चला रहे थे, अब बॉर्डर पर कारोबार में आए हैं, लेकिन ये 2025 है, हमें मुस्बत सोच के साथ आगे बढ़ना होगा। उन्होंने वाज़ेह किया कि हम किसी सूरत में भत्ता नहीं देंगे। ये भत्ता है, कोई कमीशन नहीं। हमारा गेट और अड्डा हमारा अपना है, फिर हम क्यों भत्ता दें? क्या आप हुकूमत हैं? हम हुकूमत पाकिस्तान के मंजूर शुदा और क्लियरिंग लाइसेंस याफ्ता कारोबारी हजरात हैं। हमने इस हवाले से हुकूमती इदारों को तहरीरी दरख्वास्तें भी दी हैं और मुकम्मल कानूनी दायरे में रहकर अपना कारोबार कर रहे हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि जो लोग खुद को बलोचों का नुमाइंदा समझते हैं वो दर हकीकत बलोचों के नहीं बल्कि अपने मफादात के नुमाइंदा हैं। हकीकी बलोच वो हैं जो मेहनत से रोज़गार हासिल करते हैं और दूसरों को भी अपना जायज़ कारोबार करने देते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाहिद हैदर बलोच, हसन बलोच, एहसान अहमद और ज़ीशान बलोच भी मौजूद थे। मेरा नाम इमाम हुसैन, मेरा ताल्लुक़ मकरान चैम्बर ऑफ कॉमर्स से है और मैं मेंबर FPCCI पाकिस्तान का भी हूँ। और ये मेरे बड़े भाई हाजी अब्दुल गफ़ार जो कि हम सफ़र के मालिक हैं और मकरान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट भी हैं। आज का ये हमारा प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि जो कल एक वीडियो शाया की गई थी सोशल मीडिया पे, हमारा गेट बंद किया गया है और मुसल्लह अफराद आए हैं और मुख्तलिफ प्रोपेगेंडा हुई हैं, जबकि गेट हमारे बंद किए गए हैं और इलेक्ट्रिसिटी अभी तक हमारी बहाल नहीं हुई है, काटी गई है। और आज मैं सब कुछ वाज़े तौर पे यहाँ पे सामने मीडिया के लाऊंगा और विद प्रूफ के साथ आपके सामने ये शाया करूँगा। और ये सिलसिला अभी से नहीं चल रहा है, 4 महीने से चल रहा है। 4 महीने से मुख्तलिफ़ औकात में मुझे ये धमकियाँ दे रहे हैं मेरे बड़े भाई को और भत्ता की सूरत में। तो भत्ता हम इनको किसी भी सूरत नहीं दे सकते हैं। जब हम उनकी किसी भी चीज़ों में नहीं आए हैं तो उन्होंने हमारे इलेक्ट्रिसिटी काटी, इलेक्ट्रिसिटी काट के भी तब भी धमकी दी। तो हमारे पास बर्दाश्त करने का गुंजाइश था, जो हमारे हाथ में है हमने बर्दाश्त किया, क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज थे, जनरेटर्स थे, हमने जनरेटर से काम चलाया। जब उनसे ये भी नहीं बन पाया तो उन्होंने हमारा गेट बंद कर दिया। गेट बंद करने के बाद हम सबसे पहले जो भी ग्वादर के स्टेक होल्डर्स हैं, लॉ एंड ऑर्डर से मुतालिक जो भी एजेंसियां हैं, उन सब को हम इतला दे चुके हैं और हमारे पास वो तहरीरी सूरत में मौजूद भी है। ये उनके वॉइस हैं और वो कह रहे हैं कि मैं खुद आऊँगा, खुद खड़ा होकर गेट बंद करूँगा। गेट बंद करने का इख्तियार उसको किसने दिया है? वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है या 250 या ग्वादर का मतलब कि नुमाइंदगी वही कर रहे हैं। नुमाइंदे जो होते हैं वो अपने इलाके के लिए अच्छा किरदार अदा करते हैं। और सबसे पहली बात यह है कि उन्होंने वॉइस में मेरे वालिद साहब की जो ज़िक्र की है जो दुनिया में नहीं है, और इसका जवाब मैं उनको दे नहीं सकता हूँ, क्योंकि अगर मैं उनकी उस चीज़ों को जवाब दूँ वो मेरा कैरेक्टर ही नहीं है।
ہم اس چیز کو جواب دے ہی نہیں سکتے ہیں، کیونکہ جو دنیا سے چلے گئے ان کا رول جو تھا وہ ختم ہو گیا ہے. ابھی ہم ہیں. ابھی آپ ان چیزوں کو بجائے آپ اپنے مزدوری کہہ رہے ہیں، اس کو کیا کہہ رہے ہیں ہمیں پتہ نہیں. یہ مزدوری ہے ہماری نظر میں تو یہ بتہ ہے. آپ بتہ مانگ رہے ہیں، آپ کو بتہ کسی بھی صورت نہیں دیا جائے گا. اور ہمارا ٹریک ریکارڈ دیکھا جائے ہمارے والد صاحب سے لے کے ابھی تک، یہ ہم ٹیکس پیئر ہیں، ہم ہر چیز ہمارا ٹیکس ہے یہاں پر. تو اس کے باوجود آپ ہمیں یہاں پہ آ کے تھریٹ دیتے ہیں. ہمارے گیٹ میں جا کے ہمارے لوگوں کو کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ آپ یہاں کے بہت بڑے گنڈے ہیں؟ آپ ہماری طرح کے ایک انسان ہیں. اور ہم نے یہاں پہ کام جب کیا ہے تو ہم نے اپنے لیے گوادر نہیں، صرف پورے پاکستان میں ہمارا نام ہے انشاءاللہ. ہم نے دوست بنائے ہیں. آپ پتہ نہیں کیوں ہم سے دشمنی کا چاہ رہے ہیں. ہم آپ سے دشمنی کرنا ہی نہیں چاہتے ہیں. نہ ہمارا آپ کا دشمنی ہے، نہ ہم آپ کے قرض دار ہیں، نہ ہمارا آپ کو کوئی واسطہ ہے. چیزیں میری خود کی، میں مالک خود اپنے جگہ کا، گاڑیاں میری اپنی. آپ مجھے سمجھائیں گے میں کہاں بیٹھوں، کیا کروں کیا نہیں کریں، یہ آپ مناسب نہیں ہے. اگر آپ اپنے آپ کو پولیٹیشین بھی ظاہر کر رہے ہیں تو آپ ایک طریقہ کار سے اپنے آپ کو پیش کریں. اس طریقے سے آپ یہاں پہ نہ اپنے آپ کو ثابت کر پائیں گے اچھا، اور نہ وہ کر پائیں گے. اور ہمارے جو دنیا سے گزر گئے ان کو بیچ میں لانے کی اور یہ الفاظ آپ نے استعمال کیے وہ کیا. اور میں گورنمنٹ آف پاکستان اور گورنمنٹ آف بلوچستان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ انہوں نے جو حرکتیں کی ہیں دوبارہ یہ چیزیں نہ ہوں. ٹرانسپورٹ کمپنی کے نام سے، اور میں اس کا اونر ہوں. میں نے گوادر یوریا آیا ہے 2009 سے لے کر 2015 تک یہ پورا کانٹریکٹ میرے پاس تھا. آغاز حقوق بلوچستان کے تحت 50% کوٹا بھی میرا تھا. یہ اس ٹائم بھی آ کے یہاں پر جو ہے میں یہاں پہ یونین لگایا ہوا تھا. میں نے اس کی یونین کو قبول نہیں کیا اور میں نے ان کی اس چیز کو قبول نہیں کیا. اس کی مد نظر میں اس نے میری گاڑیوں کو فائرنگ کروایا. میں نے پھر بھی برداشت کیا. پھر میرے گاڑیوں کے شیشے بھی توڑے. ابھی بھی مجھے مختلف تھریٹس کر رہا ہے. میں اس کے تھریٹس کا جواب نہیں دینا چاہتا ہوں. جب میں نے اس کو اگنور کیا تو اس نے یہ حرکت کرنا شروع کیا کہ وہ کہتا ہے کہ میں اس کے زد میں آ جاؤں گا. اور وہ اپنے ہوش کے ناخن لیں. میں اس کے زد میں انشاءاللہ کبھی بھی نہیں آؤں گا. اگر مجھے ڈر لگتا ہے تو صرف اللہ پاک سے ڈر لگتا ہے. مجھے اللہ کی ذات سے ڈر لگتا ہے. اس انسان کی ذات سے مجھے ڈر نہیں لگتا ہے. اور میں اس کو بتا دوں، اور بتا میں نہیں دوں گا اس کو. اور جو لوگ یہاں پہ کام کر رہے ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کوئی بڑی چیز ہے. یہ کچھ بھی نہیں ہے. اور یہاں پہ ہر ایک کو جو اس کے زد میں آتا ہے، یہاں پہ جو بارڈر پہ کام کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں کلیئرنگ ہمیں دو. کلیئرنگ تمہیں کیوں دے بھائی؟ ہم لوگ، ہمارا اپنا لائسنس ہے، ہمارا اپنا سسٹم ہے، تمہیں ہم کیوں دیں؟ آپ کون ہوتا ہے؟ آپ حکومت پاکستان ہو یا حکومت بلوچستان ہو؟ کون ہو آپ؟ غلط ہے. مردم کنگائیں ترسا سے کنگائیں تھے. ہما مردم کے آئیے گما کلیئرنگ کنگائیں آیا تھریٹ کنک بھی گئے، دھمکی دیکھ بھی گئے. مائی دھمکی آنے گئے، مائی تھریٹ پر قبول کنگانے آیا اگنور کنگائیں. یہ دھیرے چلے گئے. چاک تو بارڈر پچ بیتا ہمارے میں 2017 سے اسٹارٹ بیتا. تیسرا خیر اچھو نہ بیتا، کم بیتا. وقت کہ ماں پورے ٹریڈ کے ماں ہوتی، ماں مند مردم بیت گئے. پورے ٹریڈ اصل ڈامبر ٹریڈ، LPG ٹریڈ، یہ وہ میں بیتا. ماں ادا آتے گئے ایشا ادا چھتا وارتا مزدوری کت گئے. ماں اس چین بکنے میں خیالداری بکنے ماں کتا نہیں آتکا کہ ہمارا بدماشی کرنے کے ہمارا اسے کہ ہمیں بتا دو، ہمیں ٹیکس دو، ہمیں مطلب وہ ایک زبردستی کی صورت میں لاگو کرنا چاہ رہا ہے. وہ ہم نہیں قبول کرتے ہیں. ماں ہیچ ٹوٹل پاکستان اسٹیک ہولڈرز ہر چیز آستان درست آئی معلومات آستے ہیں. دوستان لیٹر شتا، دوستان اپلیکیشن شتا. ہیچ پاکستان میں ادارہ نیشتگان آئیے باوجود پتہ ماں شتگے وہ تو مجھ سر یہ ماں کرنے کے پتہ آئیے جتا کہ یہ مردم ادا درو ماں شتگے ادا SHO کہہ رہا، DPO صاحب کہہ رہا، دوستی مردمان کہہ رہا ماں لیٹر دو جمع کتا رسیونگ داتے گا درو گفت سر وقت ہم قبول کرنے گئے وقتی وائسان تو کا شما کا شاید اس طرح گوش بدارتے وقت گوشگیں کہ تو لیٹر داتا ہاں تو بیدے اتقادہ بدار. اب وشگیں یہ گفا سر چیزا وقت قبول کریں گے شما لیٹر داتا. ماں لو آچے اگینسٹ کوئی بھی کار نہ کتا، ہرچی کتا قانون دائرہ تو کا کتا. بلے ماں انسان ہے نہیں، ہر چیزیں حق دی ہستے ہیں. اس طرح چھوٹے ہایا گورنمنٹ آف پاکستان یا گورنمنٹ آف بلوچستان کرائی اتھارٹی چاہتا ہے کہ جو سے بارڈر صرف تھی ہوا میں تو ہر مردمی کے کاروباری شخصی کہتے کہ تو یہ بندہ بگڑے، تو یہ ٹیکس بگڑے، کلیئرنگ لائسنس نام سرا چاہیے، اڈا کمیشن نام سرا
اگر تی کرے لیٹر راستے گورنمنٹ آف پاکستان ہے یا گورنمنٹ آف بلوچستان ہے تو ہمارا ہمیں لیٹر بھیج دا تھوڑا ماوتی دیما گورنمنٹ نہیں ہوگا کرنے آیا بارڈر ٹریڈ جو سے ہولی کی دوست پنجائے